علی بچا کے. بلال بھائی ملک صاحب مصرع دخلوم صاحب نے لکھا, ارے بھیا اے بھیا تمہاری زینب اب وہ نہیں رہی ہے. ارے بھیا تمہاری زینب اب وہ نہیں رہی ہے. ارے پہچان لوگ مجھ کو حالت بدل گئی ہے. ارے چلتی چلتی ہے یہ ضعیفہ, دیکھو کمر جھکا